अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं रमीज अहमद और मैं हूं सिद्रा मीर। बुलेटिन का आगाज करते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने वफाकी हुकूमत पर तनकीद के निश्तर चला दिए। कहा, इमरान खान अब आप कंटेनर पर नहीं मुल्क के वजीर आजम बने। अगर वजीर आजम की दिलचस्पी नहीं तो मुल्क को वबा से मुकाबला करने में मुश्किलात होंगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि वफाकी हुकूमत ने हमारी कोरोना वायरस से निपटने में कोई मदद नहीं की। ये भी कहा कि हमने महदूद वसाइल के बावजूद काम किया। वफाकी नाअहली की वजह से हर सूबे को नुकसान पहुंचा। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए सुनते हैं। कौन हमारा वजीर आजम को समझाएगा कि वो आप कंटेनर पे नहीं है, इस मुल्क का वजीर आजम है और हम इस मुल्क के सबसे मुश्किल नेशनल क्राइसिस के मुकाबला कर रहे हैं। कंटेनर से उठो और अपना काम करो। आज तक वफाकी हुकूमत की तरफ से हमें ना ₹1 मिला है अपना टेस्टिंग कैपेसिटी में इजाफा करने के लिए, ना हमें ₹1 मिला है अपना हेल्थ केयर का कैपेसिटी में इजाफा करने के लिए। आपने पूरा जोर तो सूबाई हुकूमत पे डाल दिया है। वफाक क्या काम करने को तैयार है, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाने को तैयार है। वो सूबा को निशाना बनाया जाता है जहां सबसे ज्यादा मेहनत की जाती है, जहां सबसे ज्यादा काम की जाते हैं अपने महदूद वसाइल के बावजूद। वफाकी सैबोटाज, दिन रात के सैबोटाज के बावजूद। बिलावल साहब, सियासत नहीं काम करें, यह वक्त कौम की खिदमत का है। बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस का वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने जवाब दे दिया। जबकि फैसल जावेद ने बिलावल भुट्टो से रिपोर्ट कार्ड मांग ली। कहा, बताएं सिंध ने कोरोना में क्या किया। 18वीं तरमीम और सिंध की खुद मुख्तारी कहाँ गई। सिंध में कोरोना वायरस कंट्रोल से बाहर होने लगा। एक ही दिन में 622 केसेस। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने खतरे की घंटी बजा दी। कहते हैं सिर्फ कराची में 446 केसेस रिपोर्ट हुए। 28 और 29 अप्रैल को 3 परवाज़ों से 483 मुसाफिर आए। तमाम मुसाफिरों के टेस्ट किए, जिसमें 190 टेस्ट मस्बत आए। वज़ीर आला के मुताबिक मुहलिक वायरस ने आज मजीद 6 अफराद की जान ले ली, जिसके बाद सिंध में मरने वालों की तादाद 118 हो चुकी है। तो सिंध में कोरोना वायरस कंट्रोल से बाहर होने लगा। एक ही दिन में 622 नए केसेस सामने आए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने खतरे की घंटी बजा दी। कहते हैं सिर्फ कराची में 446 केसेस रिपोर्ट हुए। और ऐसे में सिंध सरकार कभी आइसोलेशन में बिस्तर बढ़ाने की खबर देती है तो कभी अस्पताल में जगह खत्म होने का दावा करती है, मगर खुद सिंध सरकार के जारी करदा मरीजों के अदाद शुमार तो कुछ और ही बता रहे हैं। सिंध में 5262 जेर इलाज मरीजों में से 4044 तो घरों में जेर इलाज हैं, जबकि आइसोलेशन मराकज में भी सिर्फ 733 और अस्पतालों में सिर्फ 485 मरीज जेर इलाज हैं। ऐसा है तो सिंध सरकार क्यों डरा रही है कि अस्पताल भर चुके हैं, आइसोलेशन सेंटर भर चुके हैं, जबकि खुद सिंध सरकार के अदाद शुमार कुछ और बता रहे हैं। इस पर आपको ये रिपोर्ट दिखाते हैं। कोरोना गर्दी और लॉकडाउन से सारी दुनिया परेशान, लेकिन महंगाई का जोर टूटने से तब्दीली सरकार पर अपोजिशन का दबाव कम होने लगा। रमजान के बाइस कीमतों का आर्जी उतार चढ़ाव अपनी जगह। जुलाई 2019 के बाद पहली बार महंगाई की शरह सिंगल डिजिट पर आ गई। जनवरी 2020 में महंगाई की जो शरह 14.5% से जायद थी, अप्रैल में 8.5% रिकॉर्ड की गई। इस्लामाबाद से देखिए शकील अहमद की रिपोर्ट। और आजकल हर जानिब से बुरी खबरें आ रही हैं, खौफ का राज है, मगर आइए आपको आफतों के इस दौर में मईशत के मैदान से चंद अच्छी खबरें सुनाते हैं। लॉकडाउन के मारे अवाम के लिए अच्छी खबर, मुंहजोर महंगाई को ब्रेक लगने लगी। जुलाई 2019 के बाद पहली बार महंगाई की शरह सिंगल डिजिट पर आ गई। वफाकी इदारे शुमारियात ने अदाद शुमार जारी कर दिए। रमजान शुरू होते ही कई अशिया की कीमतों में इजाफा हुआ। शुएब अख्तर ने तफज्जुल रिजवी का नोटिस मिलने की तस्दीक कर दी। ट्वीट में लिखा, नोटिस झूठ पर मबनी है, जवाब देने के लिए वकील की खिदमात हासिल कर ली। तफज्जुल रिजवी से मुतालिक अपने मौक़िफ़ पर कायम हूँ। आगे बढ़ते हैं। वफाकी वजीर श्री मज़ारी कहती हैं कि वो इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ हैं या हक में हैं, लेकिन जबरी गुमशुदगी जैसे मामलात पर उनकी अपनी पोजीशन रही है। हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट एक पेज पर है। समा के नुमाइंदा खुसूसी नईम अशरफ भट्ट को इंटरव्यू में उन्होंने अपोजिशन पर हुकूमत के खिलाफ साजिश का भी इल्ज़ाम लगा दिया। जब आप हुकूमत में आते हैं, इस्टेब्लिशमेंट आपका हिस्सा है। इश्यूज पे मेरी एक पोजीशन रही है, जैसे इनफोर्स डिसअपीयरेंसेस वगैरह, हमने
سارے پروٹیسٹ جوائن کیے جو ان کے ہوتے تھے، آمنہ جنجوا وغیرہ آرگنائز کرتی تھی. ہم نے ایک انفورس ڈسپیئرنسز کا بل تیار کیا ہے، وہ لا منسٹری میں ہے. اب وہ کنسلٹیشنز اس پہ چل رہی ہیں اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ، کیونکہ آپ ایک قانون بنا دیں جس میں مین اسٹیک ہولڈرز ہی نہیں اگری کریں گے تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. کئی چیزیں ایسی ہیں جو جب آپ حکومت میں نہیں ہوتے تو آپ بہت سی چیزیں پہ بات پبلکلی بھی کر سکتے ہیں، کہہ بھی سکتے ہیں. جب آپ حکومت میں آتے ہیں تو آپ نے سب کو ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے. یہ بڑا مشکل ہے، بٹ ہم سیکھ رہے ہیں کہ سب کو ساتھ لے کے چلیں. سازش کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. آئی ایم شیور اسپیشلی جب وہ ڈیسپریٹ ہو جائیں. مین پارٹیز کی لیڈرشپ پہ کرپشن چارجز ہیں، اکاؤنٹیبلٹی سے بھی خوف ہے. جو ZAB کی فارن پالیسی تھی، جو کہ اب ہمیں عمران خان صاحب کی بھی وہی نیشنلسٹ اپروچ ہے، بے نظیر کے وقت سے لائن بدل گئی تھی، اور پھر جب زرداری آئے ہیں تو بالکل ہی لائن بدل گئی تھی. مجھے تو امریکنز کی لیڈی طالبان کہتے تھے، بیکاز میں خان صاحب کے ویو سے شروع دن سے سبسکرائب کر. جن عورتوں نے یہ بنایا ان کے ساتھ کوئی جسمانی تشدد ہوا ہوگا جس کی وجہ سے یہ بنا ہے. خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے اس بریک کے بعد. آپ دیکھتے رہیے سما. اور بیرون ملک کام کرنے والے پاکستانی محنت کشوں کی ملازمتیں بچانے کی کوشش. وزیر اعظم کے معاون خصوصی زلفی بخاری کا DG انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن کو خط. کورونا کے باعث عالمی سطح پر بے روزگاری کے سنگین مسئلے سے نمٹنے کے لیے اقدامات کی درخواست کر دی. کورونا وائرس کے باعث دنیا بھر میں پاکستانی محنت کش متاثر. یوم مئی پر پاکستان نے معاملہ عالمی سطح پر اٹھا دیا. وزیر اعظم کی ہدایت پر معاون خصوصی برائے اوورسیز پاکستانیز زلفی بخاری کا انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن کے ڈائریکٹر جنرل کو خط. سنگین صورتحال کا نوٹس لینے کا مطالبہ. رکن ممالک اور اسٹیک ہولڈرز کی ہنگامی بیٹھک بلانے کی درخواست بھی کر دی. کہا صرف پاکستان ہی نہیں، تمام ممالک کو ہنگامی حالات کا سامنا ہے. بیرون ملک محنت کشوں کی ملازمتوں کو تحفظ دینے کے لیے سیفٹی نیٹ بنانے کی تجویز دے دی. زلفی بخاری کے پاکستانی ورک فورس رکھنے والے متعدد ممالک سے بھی رابطے. مزدوروں کو بے روزگاری سے بچانے، مفت سفری سہولیات سمیت تنخواہوں کی مکمل ادائیگی کے طریقہ کار پر بھی بات. کہا مشکل وقت میں حکومت پاکستان اپنے محنت کشوں کا حوصلہ بنے گی. کورونا وائرس کے باعث اب تک دنیا بھر میں 163 پاکستانی جاں بحق اور صرف متحدہ عرب امارات میں ہی 13,000 بے روزگار ہو چکے. زلفی بخاری کا یہ بھی کہنا ہے کہ مزدوروں کو بے روزگاری سے بچانے کی ہر ممکن کوشش کی جائے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ سب کا بہت شکریہ اس ماحول میں پھر سے یہاں تشریف لانا، اور ہم یہ پریس کانفرنس بھی سماجی فاصلہ اپناتے ہوئے کروا رہے ہیں. جیسے کہ آپ سب کو پتہ ہے آج مئی 1 ہے، یوم مئی ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے ہمیشہ یوم مئی کا ایک بڑا اہم دن رہا ہے. ہم ہر سالانہ پاکستان بھر میں سیاسی ایکٹیویٹیز رکھتے ہیں، سولیڈیرٹی میں مارچز اور جلسے رکھتے ہیں. لیکن اس سال کورونا کی وبا جو پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے، اس کی وجہ سے ہم اس طریقے سے اپنا سولیڈیرٹی اپنے ورکرز کے ساتھ، اپنے مزدوروں کے ساتھ نہیں اپنا سکتے. تو ہم نے سوچا کہ ہم اس دن پہ پریس کانفرنس بھی رکھیں، مے ڈے کے حوالے سے، لیبر ڈے کے حوالے سے. اور اس یوم مئی کو ہم ان ورکرز کا نام کریں جو کرونا وائرس اور کووڈ کی پینڈیمک کے دوران صف اول کا کردار ادا کر رہے ہیں. ہمارے ہاں جو ہمارا فرنٹ لائن ورکرز ہے، فرنٹ لائن ہے اس جنگ میں کرونا کا وبا کے مقابلہ کرنے کے لیے، وہ ہمارا ڈاکٹرز ہیں، ہمارے نرسز ہیں، ہمارا پیرامیڈکس ہیں. اس وقت تک تقریباً 400 جو ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں وہ کرونا وائرس کا پیشنٹس خود بنے ہیں. اور میرے پاس جو نمبرز ہیں کہ تقریباً 9 ڈاکٹرز اس مرض کا مقابلہ کرتے ہوئے، اس بیماری کا مقابلہ کرتے ہوئے شہید بھی ہوئے ہیں. تو اس یوم مئی کو ہم ان کے نام کرتے ہیں. سیکنڈ ہم ان کا نام کرتے ہیں جو کرونا وائرس کی مقابلہ کرنے کے لیے جو سب سے زیادہ قربانی دے رہے ہیں.
جو سب سے زیادہ متاثر ہوئے ہیں وہ ہمارا ڈیلی ویج ارنرز ہیں. ان کو بھی ہم یہ یوم میں یاد رکھتے ہیں, سولیڈیرٹی کا اظہار کرتے ہیں, سلام پیش کرتے ہیں. لیکن حکومت پاکستان کو, گورنمنٹ آف پاکستان کو سولیڈیرٹی بھی دکھانا چاہیے, سلام بھی پیش کرنا چاہیے, لیکن ساتھ ساتھ عملی قدم اٹھانا چاہیے تاکہ ہم اپنے ڈاکٹرز کو, اپنا نرسز کو, اپنا فرنٹ لائن ورکرز کا جان کا تحفظ کر سکے, ان کا صحت کا تحفظ کر سکے جب وہ اپنے جان کو خطرہ میں ڈال کے اس بیماری سے مقابلہ کر رہے ہیں. اور جو ہمارا ڈیلی ویج ارنرز ہے, جو سب سے زیادہ متاثر ہے, ان کے لیے عملی پریکٹیکل کچھ قدم اٹھانا چاہیے. 2 مہینے گزر چکے ہیں پہلے دن سے وزیر